बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के ज़रिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर ही 3-4 मुख्तलिफ मकामात के ऊपर मुख्तलिफ हॉट स्पॉट्स बन चुके हैं जिसमें बाकायदा तौर पर ममालिक और ब्लॉक्स की जंगों का ख़तरा पैदा हो चुका है। एक जानिब रशिया यूक्रेन का मसला, दूसरी जानिब चाइना ताइवान का मसला, तो फिर यहाँ हमारे रीजन के अंदर और मशरक़ वस्ता के अंदर इस वक्त फुल स्केल जंग का खतरा मंडला रहा है और हौसी बागियों की जानिब से एक मरतबा फिर मुत्तहदा अरब अमारात और सऊदी अरब के ऊपर हमला किया गया है। नाज़रीन कराम, रीसेंट कुछ टाइम्स के अंदर आपको मालूम है कि किस तरह से पहली मरतबा यूएई के ऊपर यमन के हौसी बागी, जिनके सपोर्ट जो है वो ईरान खुलकर भी करता है और जिन्हें ईरान के हिमायत याफ्ता हौसी बागी कहा जाता है, उनकी जानिब से यूएई के अंदर अबू धाबी में दिल के अंदर वहाँ पर हमले किए गए। उनके ऑयल टैंकर जो है उसे बाकायदा तौर पर तबाह किया गया और इस ऑयल टैंकर को तबाह करने के नतीजे में 2 भारतीय और 1 पाकिस्तानी शहरी जो कि ऑयल टैंकर को चला रहे थे वो भी अपनी जान से हाथ धो बैठे। ये एक बहुत टर्निंग पॉइंट था इस पूरी जंग का। इसमें पूरी दुनिया ने मजम्मत भी की, ज़ाहिर बात है इसमें सिविलियंस का नुकसान हुआ और इसराइल ने 4 कदम आगे बढ़कर खुलकर यूएई को अपनी सिक्योरिटी और इंटेलिजेंस की ऑफर भी कर दी कि ईरान के इस थ्रेट के खिलाफ हम आपके साथ हैं। इसके बाद यूएई जो है वो लगातार ये कहता रहा कि हम यमन के हौसी बागियों पर हमला करेंगे और वो यूएई जो 2019 के बाद यमन की जंग से पीछे हट रहा था वो खुलकर यमन की जंग में दाखिल हो गया और फिर जो यमन के अंदर एक प्रिजन जो कि हौसी बागी एक डिटेंशन सेंटर या फिर एक जेल जो अपनी खुद साख्ता जेल जो है जिसे ऑपरेट कर रहे थे उस पर एक फ़ज़ाई बमबारी की गई, जिस पर अब यूएन जो है उसने तहकीकात का भी कहा है। अरब कोएलिशन के खिलाफ उस पर एक हमला किया गया जिसमें तकरीबन 70 से 85 लोग जो हैं वो मारे गए। ये रीसेंट टाइम्स का सबसे बड़ा अटैक था अरब कोएलिशन की जानिब से और अरब कोएलिशन जो है जो कि सऊदी अरब की सरबराही में यहाँ पर तमाम तर चीज़ें कर रही है, उसे ये लग रहा था कि इस मामले के बाद ये बाकायदा तौर पर यमन के हौसी बागी एक दफा तो बैकफुट पे चले जाएंगे, लेकिन अब ऐसा होता हुआ महसूस नहीं हो रहा। और इस जंग के अंदर पाकिस्तान का किरदार क्या है, इस हवाले से भी एक लेटेस्ट अपडेट है और यूएई के क्राउन प्रिंस ने लगातार तीसरे दिन में दूसरी कॉल वजीर आजम से क्यों की है, पाकिस्तान का इस सब के अंदर अब क्या लाया अमल हो सकता है, पॉलिसी क्या होने वाली है, इस पर भी बात करते हैं। आप सबसे पहले ये खबर देखें। यूएई मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस अनाउंसेस इंटरसेप्शन of 2 ballistic missiles fired from Yemen by Houthis targeting UAE। यूएई की जो वजारत दिफा है उसने ऐलान किया है कि उन्होंने 2 बैलिस्टिक मिसाइल्स, इससे पहले ड्रोन से हमला हुआ, यूएई के ऊपर हमला आवर होने वाले 2 बैलिस्टिक मिसाइल्स बाकायदा तौर पर इंटरसेप्ट कर लिए हैं। उन्हें इन्होंने यहाँ पर लॉक कर लिया है और यूएई के ऊपर वो टारगेट किए गए थे। इसके साथ ही साथ सीएनबीसी की खबर भी है, बैलिस्टिक मिसाइल्स इंटरसेप्टेड ओवर अबू धाबी, यूएस स्टेट डिपार्टमेंट इशूज अलर्ट। अबू धाबी के ऊपर बैलिस्टिक मिसाइल्स के इंटरसेप्ट होने के साथ ही अमेरिका का जो स्टेट डिपार्टमेंट है, जो अमेरिकी वजारत खारजा है, उसने एडवाइजरी भी जारी कर दी है, उसने अलर्ट भी जारी कर दिया है और इस अलर्ट के अंदर नाज़रीन कराम बाकायदा तौर पर यह कहा गया है कि इसमें आप लोग जो हैं यहाँ पर अपनी सेफ्टी करें, यहाँ पर गैर ज़रूरी सफ़र न करें और यूएई वो मुल्क जिसका सारे का सारा मामलात, जिसकी पूरी की पूरी मईशत, जिसका पूरे का पूरा आप कह सकते हैं कि फाउंडेशन जो है उस कंट्री की वो उसका सेफ होने पर चल रही है, उसे ये बहुत बड़ा धचका है और अब वो इसकी भी रिटेलिएशन में, क्योंकि यही उनका वर्स्ट नाइटमेयर था जो कि अमेरिका की तरफ से अलर्ट जारी हुआ है। और आप इनकी अपनी जो एमओडी है, मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस यूएई, वजारत दिफा, उसका ये ट्वीट भी देख सकते हैं। ज्वाइंट ऑपरेशंस कमांड अनाउंसेस दैट एट 4:10 आवर्स यमन टाइम an F-16 destroyed a ballistic missile launcher in Al Jauf immediately after it launched 2 ballistic missiles at Abu Dhabi. They were successfully intercepted by our air defense system.
اب یہ بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ یمن کے اندر رات 4:10 کا ٹائم تھا یمن کے وقت، مقامی وقت کے مطابق، تو الجوف سے ایک ظاہری بات ہے بیلسٹک میزائلز کی ایک لانچنگ پیڈ بھی تو ہوتا ہے، تو جب انہوں نے دو یہ میزائلز جو ہیں یہ یو اے ای کے اوپر لانچ کیے تو انہیں نہ صرف یو اے ای نے انٹرسیپٹ کیا بلکہ پہلی مرتبہ تاریخ میں انہوں نے لکھا ہے فار دا فرسٹ ٹائم F-16 طیارہ جو ہے اس نے جا کر الجوف کے اندر اس لانچر کو، اس لانچنگ پیڈ کو بھی باقاعدہ طور پر تباہ کیا اور اسے نقصان پہنچایا ہے۔ لیکن یہ جو دو میزلز ہیں یہ تو نقصان نہیں پہنچا سکے یو اے ای کو، اور یو اے ای اس مرتبہ بچ نکلا ہے، لیکن سعودی عرب اس مرتبہ نہیں بچ نکلا۔ اور ظاہری بات ہے سعودی عرب یا یو اے ای میں سے کسی پر بھی کوئی اٹیک ہوتا ہے، کیونکہ یمن کے حوثی باغیوں نے کل کے 24 گھنٹے کے پچھلے ٹائم کے اندر صرف یو اے ای پر اٹیک نہیں کیا بلکہ ساتھ ہی ساتھ سعودیہ کو بھی نشانہ بنایا ہے۔ آپ یہ الجزیرہ کی خبر اپنی اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں، حوثی میزلز ٹارگٹ سعودی عربیہ اینڈ یو اے ای ایز ایسکیلیشن گروز، اور اس سب کے اندر حوثیز کے جو میزلز ہیں انہوں نے سعودیہ کو بھی ٹارگٹ کیا ہے، اور سعودیہ کو جو ٹارگٹ ہوا ہے اس میں آپ یہ رائٹرز جو ہے عالمی نیوز ایجنسی ہے اس کی خبر دیکھیں، یو اے ای انٹرسیپٹس حوثی اٹیک، سعودی عربیہ رپورٹس 2 انجرڈ بائی فالن میزل۔ یو اے ای نے تو انٹرسیپٹ کر لیا، سعودی عرب نے 2 لوگوں کے زخمی ہونے کے حوالے سے تصدیق کی ہے۔ سعودی عرب کے اندر سے تصدیق آئی ہے کہ 2 لوگ اس اٹیک کے اندر انجرڈ ہوئے ہیں، زخمی ہوئے ہیں، اور اس حوالے سے یہ صحافی ہیں صالح البطاطی، ان کا آپ ٹویٹ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ سعودی لیڈ کولیشن says 2 foreigners, Sudanese and Bengali, sustained minor injuries when a ballistic missile fired by the Iran-aligned Houthis had fallen in a southern industrial zone of Saudi Arabia on Sunday۔ سعودی عربیہ کا ساؤتھ کے اندر جو انڈسٹریل زون ہے، سب سے امپورٹنٹ پوائنٹ یہ ہے کہ اسے اس مرتبہ نشانہ بنایا گیا ہے۔ انڈسٹریل زون کو نشانہ بنانے کا مطلب ہے کہ اس دفعہ حوثیز اٹیک کر رہے ہیں اس پالیسی کے تحت ہٹ دیم ویئر اٹ ہرٹس، اور یہ بالکل منطقی انجام تک جنگ پہنچتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور ایران نے بھی کھل کر ظاہری بات ہے کہ ان کی مذمت بھی کی سعودی عرب کی جب انہوں نے حوثیوں پر ابھی ریسنٹ اٹیک کیا ہے، جبکہ سعودیہ یا یو اے ای پر ہونے والے اٹیکس کی مذمت ایران نے نہیں کی۔ تو اس سب کے اندر جو ابھی لیٹسٹ سعودی عرب کے اندر انجریز ہوئی ہیں اس میں 2 فارنرز ہیں، اور یہ فارنر ایک سوڈان کا رہائشی ہے اور ایک بنگلہ دیش کا رہائشی ہے۔ اس سے پہلے آپ کو پتا ہوگا، میں پہلے بھی بات کر چکا ہوں کہ یو اے ای کے اندر انڈین اور پاکستانی رہائشی جو ہیں، شہری جو ہیں، انہیں بھی وہ جان سے گئے، اور اس مرتبہ یہ 2 ایک اور ملکوں کے فارنرز جو ہیں یہ زخمی ہوئے ہیں۔ اور اس سارے کے سارے معاملے میں یو اے ای کے وزیر خارجہ نے اس وقت بھی پاکستان کے وزیر خارجہ کو اور بھارت کے وزیر خارجہ کو کال کی، اور ظاہری بات ہے افسوس بھی کیا کیونکہ ان دونوں ممالک کے شہری مرے تھے۔ اور اس کے بعد عمران خان اور جو یو اے ای ہے اس کے ولی عہد کے درمیان، عمران خان صاحب کے اور یو اے ای کے ولی عہد کے درمیان ٹیلی فونک ایک گفتگو ہوئی، جس میں عمران خان نے یمن کے اوپر، یو اے ای کے اوپر ہونے والے حملے جو ہیں ان کی بھرپور الفاظ میں مذمت کی۔ اور ظاہری بات ہے سویلین کسی بھی جگہ پر کوئی حملہ ہوتا ہے، سویلینز مارے جاتے ہیں تو اس پر مذمت کرنی بنتی بھی ہے، اور اس سارے کے سارے معاملے میں یہ کہا جا رہا تھا کہ پاکستان نے بڑا سخت موقف لیا ہے کہ اس میں یہ تمام تر چیزیں رکنی بھی چاہیے، اور اس طرح سے ایسکیلیشن جو ہے، کیونکہ پاکستان ایک سٹیک ہولڈر بھی ہے، عالم اسلام کے اندر بھی ایک سٹیک ہولڈر ہے۔ ایران اور سعودیہ کے درمیان پاکستان اور عراق یہ 2 ملک ہیں جو بہت ہی قریبی تعلقات پیدا کروا رہے تھے، ان کی کشیدگی دور کروا رہے تھے، تو ظاہری بات ہے ہمارے پیس ایفرٹس کو بھی بہت زیادہ نقصان پہنچا ہے۔ لیکن 2-3 دن کے مارجن کے اندر ہی کراؤن پرنس کے ساتھ عمران خان کا دوسرا ٹیلی فونک رابطہ ہوا، اور آپ یہ ٹویٹ بھی دیکھ سکتے ہیں۔ Crown Prince of Abu Dhabi Sheikh Mohammed bin Zayed has telephoned the Pak Prime Minister Imran Khan, where he condemned the terror attack in Lahore on 20th of January 2022۔ 20 جنوری کو ہونے والا جو لاہور کے اندر دہشت گردانہ حملہ ہے اس کی مذمت کرنے کے لیے، کھل کر پاکستان کا ساتھ دینے کے لیے۔ This is the second high level telephonic contact between the two leaders in the past 6 days۔ اگر ایگزیکٹ بات کی جائے تو پچھلے 6 دن، ورنہ ورکنگ ڈیز 3-4 ورکنگ ڈیز کے اندر یہ دونوں لیڈرز جو ہیں ان کے درمیان دوسرا باضابطہ ٹیلی فونک رابطہ ہے، تو اس کی بھی اس وقت بہت زیادہ امپورٹنس ہے۔ تو اس چیز کو بھی ہم نے بھی ذہن میں رکھنا ہے، اور ظاہری بات ہے پاکستان کی ایک نیوٹرل پوزیشن تو ہے کہ ہم کسی کی جنگ میں شامل نہیں ہوں گے، لیکن کچھ اصولی موقف بھی ہوتے ہیں، اور پاکستان اپنے اصولی موقف سے نہ پہلے کبھی پیچھے ہٹا ہے نہ اب پیچھے ہٹے گا، اور امن کے لیے اپنی کوششیں جو ہیں وہ برقرار رکھتا رہے گا۔ لیکن اس سب کے اندر اب جو آنے والا وقت ہے اس کے بارے میں اگر بات کی جائے تو آپ یہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اور یہ اینٹیسپیٹ بھی کیا جا رہا ہے، اور وہ تو اعلان بھی کر چکے ہیں کہ یمن کے اوپر بہت بڑے پیمانے پر، بہت میسو لیول پر، جو پچھلا ابھی 70-80 لوگوں کو مارا ہے اس سے بھی بڑے پیمانے پر اس مرتبہ یہ کارپٹ بومبنگ کا ایک پلان بن رہا ہے، جس میں
ایئر سٹرائکس کی جا سکتی ہیں اور فائٹر جیٹس کو استعمال کر کے یہ سب کچھ کیا جا سکتا ہے. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ معاملات کس ڈگر جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ پوری دنیا میں امن قائم کرے. چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی اور اس ملک پاکستان کا بھی. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ پاکستان کو تا قیامت رکھے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ.